अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इंग्लिश लर्निंग चैनल। सो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे इंग्लिश लफ्ज़ उर्दू मानी के साथ। एक्सेप्ट कबूल करना, मानना। अकाउंट समझना, जानना, जमा करना। अचीव हासिल करना। एक्वायर्ड पैदा करना। एक्ट अमल करना। अडॉप्ट बदलना, मुताबिक बनाना। ऐड मिलाना, बढ़ाना, शामिल करना। एड्रेस मुखातिब करना, पता। एडमायर तारीफ़ करना। एडॉप्ट गोद लेना, इख्तियार करना। एडवर्टाइज़ इश्तिहार, तशहीर। एडवाइस मशवरा, नसीहत। अफेक्ट असरअंदाज। अफोर्ड बहम पहुँचाना। एग्री मुत्तफिक राज़ी। एम निशाना, हदफ। अलाउ इजाज़त, हाँ। एम्यूज़ बहलाना, महजूज। अनाउंस ऐलान, मशहूर। एनोए नाराज़। आंसर जवाब। आर्ग्यू दलील, इस्तदलाल। अरेंज तरतीब, इंतज़ाम। अराइव पहुँचना। अटैच जोड़ना। अटैक हमला करना। अटेम्प्ट कोशिश, सही। अटेंड जाना, हाजिर होना। अट्रैक्ट खींचना, कशिश। अवेक बेदार। बेक आग पर पकाना। बेस बुनियाद। बाथ नहाना। बी होना। बियर बर्दाश्त। बीट मारना या कूटना। ब्यूटीफाई सजाना, आरास्ता करना। बिकम हो जाना, बन जाना। बिगन शुरू, आगाज़। बिहेव पेश आना, रवैया। बिलीव यकीन, एतमाद। बेंड टेढ़ा। बाइट लुकमा। ब्लेम ऐबजोई। ब्लॉक घेरना, बंद करना या रोकना। ब्लो फूंक मारना। बॉयल उबलना। बोर्न पैदा होना या पैदाइश। बोरो उधार या आर। ब्रेक तोड़ फोड़ करना। ब्रीद सांस लेना। ब्रीड जनना, बच्चे पैदा करना। ब्रिंग लाना, ले आना। ब्रॉडकास्ट नशर, शोहरत देना। ब्रश साफ करना। बिल्ड तामीर करना। बस्ट भड़कना, टूटना। बरी लाश दफन करना। बाय खरीदना। कैलकुलेट शुमार। काल आवाज़। केयर एहतियात, फ़िक्र। कैरी ले चलना। कैच पकड़ना या थामना। सेलिब्रेट खुशी मनाना। चेंज तब्दील, बदलना। चेज़ ताक़ुब या पीछा। चीट धोखा। चेक मुआयना या रोकना। ज्यू चबाना या जगाली करना। चूज़ चुनना, इंतखाब। क्लेम दावा, मुतालबा। क्लाइंब चढ़ना। कलेक्ट जमा करना या इकट्ठा करना। कॉम्ब कंघी। कंबाइन जमा या इकट्ठा। कम आना, चलना। कमांड हुक्मरानी। कम्युनिकेट राबता। कंपेयर मुवाजना। कंप्लेन शिकायत, शिकवा। कंप्लीट मुकम्मल, पूरा, तमाम। कंसर्न वास्ता या ताल्लुक। कनेक्ट मिलाना। कंसिडर सोचना, गौर करना। कंसिस्ट मुश्तमिल। कंट्रोल काबू। कुक पकाना। कवर ढांपना, ढांकना या ओढ़ना। क्रैक तड़कना, टूट जाना। क्रैश टूटना। क्रिटिसाइज नुक्ताचीनी। क्रॉस लकीर खींचना। क्रश पीसना, दबाना। क्राई रोना, बिलकना। क्योर तंदुरुस्त, शफा। कट काटना। डैमेज नुकसान। डिके गलना, सड़ना, बिगड़ना। डिसीव धोखा, दगा। डिसाइड फैसला करना। डेकोरेट सजाना, आरास्ता करना। डिक्रीज कम, घटना। डिफीट शिकस्त। डिफेंड हमायत, बचाओ। डिले ताख़ीर, देर। डेलिबरेट गौर-व-होज़। डिलीवर बांटना। डिमांड तलब, तकाज़ा।
ڈپینڈ انحصار، ڈسکرائب خاکہ اتارنا، ڈیزرو مستحق حق رکھنا، ڈیزائن نمونہ، ڈسٹروائے تباہ، ڈیولپ ترقی دینا، ڈگ کھودنا، ڈپ ڈبونا، ڈائریکٹ ہدایت دینا، ڈس اپوائنٹ مایوس کرنا، ڈسکور دریافت کرنا، ڈسکس گفتگو کرنا، ڈسمس رخصت کرنا، ڈیوائڈ تقسیم کرنا یا بانٹنا، ڈو کرنا، ڈبل دگنا کرنا، ڈاؤٹ شک ہونا، ڈاؤن نیچے ہونا کم کرنا، ڈریس لباس، ڈرنک پینا، ڈرائیو چلانا، ڈراپ قطرہ، ڈرائی خشک کرنا، ارن کمانا، ایجوکیٹ تعلیم دینا، الیکٹ منتخب ہونا، امبیرس شرمندہ ہونا، ایمفسائز زور دینا، ایمپٹی خالی، انکلوز گھیرنا، احاطہ کرنا، انکریج حوصلہ افزائی کرنا، انجوائے لطف اٹھانا، انٹر داخل ہونا، انٹرٹین منظور کرنا، اسکیپ فرار ہونا، اسٹیبلش قائم کرنا، ایگزامائن جائزہ لینا، ایگزامپل مثال دینا، ایکسچینج تبادلہ کرنا، ایکسائٹ پرجوش ہونا، ایکسکیوز بہانہ کرنا، ایکسرسائز مشق کرنا، ایگزسٹ ہونا، کسی چیز کے موجود ہونے کو ایگزسٹ کہتے ہیں، ایکسپیکٹ توقع کرنا یا امید کرنا، ایکسپلین وضاحت کرنا، ایکسپلوڈ پھٹنا، ایکسپریس ظاہر کرنا، فیس سامنا کرنا، فیل ناکام ہونا، فال گرنا، فاسٹن باندھنا جکڑنا، فیڈ خوراک دینا، فیل محسوس کرنا، فائٹ لڑنا، برسر پیکار ہو جانا، فل بھرنا، فلم بنانا، فائنڈ پانا، ملنا یا حاصل کرنا، فنش ختم کرنا، فائر آگ لگانا، فائر کرنا، فٹ موزوں ہونا، فکس پکا کرنا یا مضبوط کرنا، فلیش چمکنا، فلائٹ پرواز کرنا، فلوٹ تیرنا یا بہنا، فلائی اڑنا یا اڑانا، فولڈ طے کرنا، فالو تقلید کرنا، فورس مجبور کرنا، فارم بنانا یا ڈھالنا، فری آزاد کرنا یا آزاد ہونا، گین حاصل کرنا، گیدر اکٹھا کرنا یا جوڑنا، گیٹ پانا یا حاصل کرنا، گیو دینا یا عطا کرنا، گو جانا، گورن حکومت کرنا، گریٹ سلام کرنا یا آداب کرنا، گرو اگنا یا بڑھنا، گارڈ محافظ، گیس اندازہ لگانا، گائیڈ رہنمائی کرنا، رہبری کرنا، ہینڈل چھونا، ہینگ پھانسی دینا، ہیٹ نفرت کرنا، ہیو رکھنا یا پاس ہونا، ہیئر سننا یا کان دھرنا، ہیٹ گرم کرنا یا ہونا، ہیلپ مدد دینا یا کرنا، ہائیڈ چھپانا یا چھپنا، ہٹ ضرب لگانا یا مارنا، ہولڈ تھامنا یا گرفت رکھنا، ہوپ امید رکھنا، ہون سینگ لگانا، ہری جلدی کرنا، ہرٹ مجروح کرنا یا دکھ دینا، اگنور نظر انداز کرنا، امیجن تصور کرنا، امپروو سدھارنا بہتر کرنا، انکلیوڈ شامل کرنا یا شمار کرنا، انکریز بڑھنا یا بڑھانا، انفلوئنس اثر کرنا یا اثر ہونا، انفارم مطلع کرنا یا اطلاع دینا، انجر زخمی کرنا یا زخمی ہونا، انسلٹ بیمہ کرانا، انسلٹ برا کہنا، انشور بیمہ کرانا، انٹینڈ ارادہ قصد کرنا، انٹرپٹ مداخلت کرنا، انٹروڈیوس تعارف کروانا، انوینٹ ایجاد کرنا، انوولو الجھنا پھنسنا یا مبتلا ہونا، جوائن جوڑنا ملانا یا لگانا، جوک مذاق کرنا یا مذاق اڑانا، جج سماعت کرنا، جمپ کودنا اچھلنا،
سو فرینڈز، یہ تھے آج کے کچھ انگلش کے ورڈز اردو ترجمے کے ساتھ۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔